العلم سکول تھر پارکر، تھر پارکر کا خطہ جہاں غذائی قلت اور دیگر بنیادی ضروریات سے محرومی ہے، وہیں اس خطے میں بنیادی عصری تعلیم کا بھی نہایت فقدان ہے، جس کے باعث مقامی سطح پر ایسے افراد ناپید ہیں جو اس علاقے کے لیے کوئی بہتر اقدام اٹھا سکیں۔ ایسے افراد کی تیاری اور اس خطے کی آبیاری کے لیے ضلع تھر پارکر کے مرکزی شہر اسلام کوٹ میں ایک ماڈل سکول العلم سکول تھر پارکر کے نام سے تشکیل دیا گیا ہے، جس کا قیام سن 2014 میں عمل میں لایا گیا۔ العلم سکول میں تھر پارکر کے کچھ پسماندہ علاقے کے طلبہ کو داخلہ دیا جاتا ہے اور ان کی دینی تعلیم کے ساتھ ساتھ عصری تعلیم، رہائش اور کھانے پینے کا بھی انتظام کیا جاتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ طلبہ کی دینی تعلیم و تربیت کا بھی انتظام کیا گیا ہے، تاکہ یہ طلبہ دینی اور دنیاوی تعلیم حاصل کر کے اپنے علاقے کی اصلاح اور ترقی میں بھرپور کردار ادا کر سکیں۔